अस्सलामु अलैकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब पहुँचे। अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ हाजिर खिदमत हूँ। मेरी भी अपने दोस्त के साथ बात हो रही थी टोरंटो में, तो वो कहने लगे कि मुझ पे काफ़ी बरहम भी थे। दोस्त हैं, ज़ाहिर है कि हमें बुरा तो नहीं मानते। मैं भी उनकी बात तो उनकी सही थी कि यार आप पाकिस्तान के ऊपर जो आप वीलॉग्स बनाते हैं तो आप फ़लस्तीन के ऊपर ही बनाएं। तो मैंने उनसे वादा किया कि बिल्कुल, क्योंकि वो भी बहुत जज्बाती हो जाते हैं और यानी तकरीबन तकरीबन रोने भी लगते हैं। मतलब शिद्दत जज्बात से मैं उनकी वो इंसल्ट नहीं कर रहा, बल्कि मैं उनकी अप्रिसिएशन कर रहा हूँ कि अल्लाह ताला उनको खुश रखे कि उनके दिल में दर्द है इंसान मुसलमानों का, कि भाई जो बच्चे दरबदर हो रहे हैं उनका क्या होगा। ये बात बिल्कुल ठीक बात है, और मैं इसी सिलसिले में उनके लिए ख़ास तौर से और दूसरे जितने बेचारे मुसलमान हैं उनके लिए, उनके फेवर में अल्लाह ताला उनकी जो मुसीबतें हैं वो कम करे। जेन्युइन बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमें ये समझना चाहिए, मैंने उनको ये समझाया था कि भाई जब देखो, जब आपने हकूक़ लेने होते हैं ना तो आपको एक जंग करनी पड़ती है, और उसके अंदर बहुत से अवामिल होते हैं, क्योंकि आप तनहा नहीं लड़ सकते। दुनिया में क्या शुरू से ही तरीका यही है कि जब आपके पास कोई लॉबिंग हो ना, तो उसके बाद उसके अलावा आप कर नहीं सकते ना। अभी देख लें, मैं थोड़ी सी वैसे ही बता रहा हूँ आपको कि इमरान खान तनहा रह गया, तो अगर ये थोड़ी सी वो किसी से मिल मिला के डिप्लोमेसी कर लेता तो अभी तक गवर्नमेंट इसकी होती। और जब एक दफ़ा गवर्नमेंट में आ जाता है तो फिर अब मसले हल हो जाते हैं। तो एक मैं मिसाल दे रहा था। अब बात यह है कि फ़लस्तीन का मसला ये एक दिन में तो हल हो नहीं सकता, ये तो सदियों से चल रहा है। यानी कि मैं अभी एक आर्टिकल पढ़ रहा था, वो उस पर मैं अलग बनाऊंगा कि हज़रत इब्राहिम के जो दो बेटे थे उनके, मतलब हमारी तारीख अलग भरी पड़ी है इस्माइल की, लेकिन उनकी भी तारीख अलग भरी पड़ी है। वो कहते हैं आइज़क को लेकर गए थे। मैं इस बात पे नहीं बहस कर रहा, लेकिन ये जो फ़लस्तीन की जो लड़ाइयाँ हैं ना और इसराइलियों की लड़ाइयाँ, ये आज की नहीं है, ये सदियों पुरानी लड़ाइयाँ हैं। ये अगर कहो तो मेरे इख्तियार में हो तो मैं तो कह दूँगा भैया अल्लाह ताला करे। मैं दुआ दे सकता हूँ कि अल्लाह ताला इनके दिलों में, हर एक के, इवन यहूदियों के दिलों में भी रहम डाले और फ़लस्तीनियों के दिलों में भी रहम डाले। लेकिन ये है कि अब मैं इसका इंग्लिश प्रोग्राम भी बनाऊंगा ताकि, और बल्कि हिब्रू में बनाऊंगा ताकि फ़लस उनको इसराइलियों को भी पैगाम पहुँचे। इसराइलियों से मुझे बहुत उम्मीद है, इसलिए नहीं है कि वो हमारे कोई दुश्मन है। हमारा दुश्मन, अगर दुश्मन समझेंगे ना तो आपको मसला हल नहीं होगा। सबसे पहले तो आपको उनको दोस्त समझना पड़ेगा और उनके से दोस्ती का हाथ बढ़ाना पड़ेगा। देखिए, दोनों का हक़ है, उनका भी हक़ है और इनका भी हक़ है, क्योंकि मुल्क एक है। और वो कहाँ जाएं, दोनों एक कहाँ जाएं, मतलब अगर ये देखा जाए तो दोनों के घर हैं वहाँ पे, दोनों के हर चीज़ है उनके लिए। तो अब ये है कि अगर इस तरीके से जो एक तो जंग छेड़नी नहीं चाहिए थी, सबसे बड़ी बात। मैं फिर सही बात भी बता दूंगा कि भाई अगर आपके पास ताकत नहीं थी तो आपको जंग छेड़नी नहीं चाहिए थी, क्योंकि कॉन्सिक्वेंसेस इसके बहुत शदीद होते हैं। या तो आपके बैक में कोई फ्रेंड्स हों या मुस्लिम वर्ल्ड हो तो फिर आप लड़ सकते हैं ना, अगर ऐसे लड़ नहीं सकते आप। दूसरी बात ये कि लड़ाई से कभी मसले हल हुए नहीं वैसे। इसको अब जब यूएनओ का फोरम मौजूद है और बहुत सारे फोरम मौजूद हैं अमन के लिए, तो उस पे हमें चाहिए कि हमें उस पर आवाज़ उठाएं। मिसाल के तौर पर ये जैसे आदिल राजा, मैंने उनको भी, दोस्त को भी कहा, जैसे आदिल राजा, मेहदी साहब और ये वो सारे मोहित राजा वहाँ बैठ के जो वो करते हैं ना कि ये कर दो पाकिस्तान में, ये कर दो, तो साथ साथ पैरेलल ये भी चलाएं 50% जो है ना अपने भाइयों के लिए। आप मुसलमान ना समझें, बल्कि ह्यूमन समझ लें कि देखो उनके जो बच्चे हैं उनके साथ कितने प्रॉब्लम। अगर एक बच्चा भी खुदा ना करे, मैं तो कांप जाता हूँ कि अगर खुदा ना करे किसी के बच्चे के साथ कोई प्रॉब्लम हो तो वो कितना इंसान शदीद, किसी बच्चा या बच्ची अगवा हो जाती है तो वो सारी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है उसकी। तो मैं ये कहता हूँ कि यार उन बच्चों का कोई देखने वाला नहीं है, मतलब उनकी जिम्मेदारी करने वाला कोई नहीं है, मर रहे हैं भूख के। हम सिर्फ आए, चलो यही कर सकते हैं कि हम फंड्स इकट्ठा करके उनके लिए भेज दें कि उनके खाने पीने की कोई अरेंजमेंट हो जाए। उनको तो खाना पीना भी नहीं है ना उनके पास, बेचारों के पास, और साथ साथ मौत भी उनके पास सर पे नाच रही है। तो हम लड़ तो नहीं सकते, क्योंकि ज़ाहिर इंटरनेशनल रूल्स हैं, उसके तहत हम नहीं जा सकते, किसी तरीके से भी उसमें इन्वॉल्व नहीं हो सकते, और बल्कि होना भी नहीं चाहिए हमें। लेकिन हम अपने जो इंसानी हकूक़ हैं, एक इंसानी हकूक़ भी होते हैं ना, कि भाई अगर कोई मर रहा है, इस अगर नहीं मुसलमान के अलावा अगर यहूदी भी मर रहा है और वो भी मर रहे हैं, क्रिश्चियन भी मर रहे हैं, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उनकी, इंसानों की मदद करें। आपको पता है कि ये एक इसराइली लड़की थी, 21 साल की थी वो, या 18 साल की थी शायद, और इसराइल के अंदर उन्होंने टैंक चढ़ा दिए थे फ़लस्तीनियों के ऊपर।
لیکن اس نے آگے بڑھ کے روکنے کی کوشش کی ٹینک، لیکن وہ اتنے بدماش تھے ٹینک والے، انہوں نے اس لڑکی کو ہی چڑھا ٹینک سے مار دیا. تو لیکن اس جان تو دی نا. اس اسرائیلی لڑکی نے، جو یہودی لڑکی تھی، اس نے فلسطینیوں کے لیے جان دی. کہنے کا مقصد یہ ہے. تو یہ نہیں ہوتا کہ انسان، اللہ کا انسان ہر جگہ ہے. اگر آپ یہ سمجھیں گے نا کہ صرف مسلمان ہی ہیں، نہیں، مسلمان نہیں ہیں، اللہ کے سب ہیں. ہیومنس جتنے بھی ہیں نا، آپ ہیومنس اللہ کے ہیں، اور آپ ایک دوسرے کی جب تک مدد نہیں کریں گے نا، مسئلہ حل نہیں ہوگا. آج وہ بتا رہے تھے کہ یو کے میں کوئی لیڈر ہے، انہوں نے بھی حمایت کی ہے. اچھی بات ہے، میں تو یہ کہتا ہوں، لیکن حمایت کرنے سے بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہی اگر اسلامی ملک بھی کر لیں، عرب کر لیں، سعودی عرب کرے، ایجپٹ کرے، اور پاکستان کرے. سب سے بڑی بات تو یہ عمران خان صاحب جیل میں بیٹھ کر اس کو بھی کریں. ان معصوم بچوں کے لیے بھی اپنا پروگرام بنائیں کہ بھائی ان کو بیان دیں کہ بھائی یہ ظلم چھوڑو. مشرف بی بی کا فی الحال ٹیمپریری تو ذکر چھوڑ دو، لیکن بچوں کو دیکھیں، فلسطینیوں کے بچوں کو. ہم نے ساری زندگی تو نہیں رہنا، 1000 سال تو ہماری عمر نہیں ہے نا اس دنیا کے اندر. ہمارے پاس ٹائم وقت بہت کم ہے حضور. ہم بہت شارٹ ٹائم ہے ہمارے پاس. یہ تو ہم دعا تو مانگتے رہتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ کتنا ہوگا، 100 سال ہوگی زیادہ زیادہ. تو اس حساب سے پرابلمس کتنے ہیں دنیا کے اندر. اب وہ اسٹیج آ گئی کہ ہمارے اپنے پرابلمس ختم ہو گئے ہیں، مطلب ہم اگنور کر دیتے ہیں. روٹین کے پرابلمس ہوتے ہیں تھوڑے بہت، لیکن دنیا میں تو بے تحاشا پرابلمس ہیں نا. تو آپ ان کی طرف دیکھیں، تو آپ اپنی آواز اٹھائیں. آج کل میڈیا بہت پاورفل ہے. میڈیا کے تھرو پازیٹیو کام یہی کیا جا سکتا ہے کہ نمبر ایک بات یہ کہ اس پروگرام کے توسط سے میں چلو پاکستانیوں کو کہتا ہوں سب سے پہلے کہ میرے بھائیوں، آؤ تم ہمارے ساتھ اور مل جل کر ایک فنڈ اکٹھا کرتے ہیں فلسطینیوں کے لیے، ان کی روٹی روزی کے لیے. اور کچھ بھی نہیں، اس کے اندر کوئی سیاسی وہ نہیں ہے، اس کے اندر کوئی وہ نہیں ہے. آپ اگر چاہیں اس کا آپ جواب دیں گے تو میں بالکل آگے بڑھاؤں گا. 2-3 آدمی ہم شامل کر لیتے ہیں، اور اس کے اندر جتنے لوگوں نے جمع کریں گے فنڈز، اس کو ہم اتنے پیسے کے حساب سے اس کی جو کھانا پینا ہے، چاول ہے، آٹا ہے، چائے ہے، یہ دودھ ہے، بچوں کو دودھ نہیں ہے ان کے پاس، تو اگر ہم یہ بھیج دینا ان کو. بہت ساری ایجنسیز ہیں جو کہ بھیج دیتی ہیں، مطلب اگر ہم ان کو پرووائڈ کر دینا مٹیریل تو وہ بھیج دیتی ہیں. تو اس کا باقاعدہ فورینسک آڈٹ بھی کروا دیں گے کہ بھائی یار یہ دیکھ لو، ہمارا بھیا ایک پیسہ، اللہ معاف کرے، ہمیں ایسے پیسے نہیں چاہیے. ہمیں تو اپنے بھائیوں کی، انسانوں کی مدد کرنی ہے، ہم نے انسانوں کی جان بچانی ہے. تو خدا را آگے بڑھیں. جو بڑی بڑی باتیں آپ کرتے ہیں نا کہ ہم یہ کر دیں گے، پاکستان میں یہ کر دیں، ہم پوری دنیا کو نہیں کہہ سکتے، ہم عرب کو نہیں کہہ سکتے، ہم اس کو ایجپٹ کو نہیں کہہ سکتے کہ وہ مدد، وہ تو اپنی کرتے ہوں گے، ان کے بھی لوگ ہوں گے یقیناً. لیکن ہم بینگ پاکستانی، یہ میرا اپنا بھائی ذاتی خیال یہ ہے کہ آئیے آگے قدم بڑھائیے، بسم اللہ کیجیے. اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ چلو، میں سب سے پہلے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سرحد کے جو وزیر اعلیٰ جو منتخب ہوئے ہیں نا، میں کیونکہ وہ مجھے لگ رہے ہیں کہ بول سکتے ہیں، تو وہی سب سے پہلا بیان اپنا فلسطین کے اوپر دیں، اور پیسے کچھ کریں ارینج. چلو مجھے نہیں دیں آپ، میں نہیں مانگتا، لیکن وہاں فنڈ اکٹھا کریں اور اس کا کوئی بنائیں اور اس کو بھیجیں وہاں پر فلسطین کے اندر، تاکہ ان بچوں کی خاص طور سے مدد ہو. ان کی دودھ اور ساری چیزوں کی، دواؤں کی، خاص طور دواؤں کی بہت قلت ہے. چلو آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ اگر چلو پیسے بھی نہ جمع کریں آپ جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں پاکستان کے اندر، یہ سرحد میں تو آپ کی چلے گی نا، آپ وزیر اعلیٰ ہیں، تو آپ دواؤں والی کمپنی کو، ہر دوائی والی کمپنی کو کہہ دیں کہ بھائی آپ نے اتنے کریٹ یا جو بھی آپ پابندی وہ لگا دیں ان پر کہ اتنے دوائیں آپ نے بھیجنی ہیں. اسی طریقے سے سندھ کے وزیر اعلیٰ پہ بھی اس پروگرام کے توسط سے ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ کم از کم دوائیں تو وہ کریں نا ارینج. اسی طرح بلوچستان کے بھی، اور اسی طریقے سے سارے پنجاب کے بھی. تو یہ دوائیں اگر پیسے کو گولی مارو، پیسے ہر انسان ہی سمجھتا ہے کہ پتہ نہیں کوئی بیماری ہو رہی ہے، تو آپ دواؤں کا بھیجنے کا بندوبست کریں. چلو بھیجنے کو تو ہم صاحب 4-5 آدمی مل کے بھیج سکتے ہیں، ارینجمنٹ کر سکتے ہیں، لیکن آپ فارماسیوٹیکل، آپ کا اپنا جب پیسہ تو نہیں لگے گا. فارماسیوٹیکل کمپنیاں بہت زیادہ پروفٹ لیتی ہیں، 1000 ٹائمز پروفٹ لیتی ہیں. اگر 10% اگر وہ دواؤں کے اندر دے دیں مسلمانوں بچوں کو، تو میں کیا حرج، کیا انجیکشنز کی ضرورت ہے، ان سے ہم لے سکتے ہیں ریڈ کراس والوں سے کہ بھائی ریکوائرمنٹ کیا ہے ان کی. تو کیونکہ ہم ایسے تو جا بھی نہیں سکتے نا، کوئی جا نہیں سکتا. اسی طریقے ہم کر سکتے ہیں کہ آن لائن ہم ورک کریں اور ان سے پوچھیں کہ سب سے پہلے ریڈ کراس والوں سے پوچھیں کہ بھائی امیجیٹ کس چیز کی دواؤں کی ضرورت ہے. جب تک آپ پوچھو گے نہیں تو آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا، ان کو بھی تو نہیں ہے نا پتہ کہ کیا کیا چیزیں چاہیے. تو ہمارے پاکستانیوں پر یہ بہت بڑا فرض بنتا ہے. تو ان شاء اللہ تعالیٰ میرا اپنا خیال ہے کہ بھائیوں بہنوں، دیکھو میں آپ کو ایک بات بتا دوں
اس سے جو پاکستان کی مثبت کم ہو جائے گی، یہ میں آپ کو لکھ کے دے دوں۔ جب آپ کسی انسان کی، میں مسلمان کی بات نہیں کر رہا، جب کسی آپ انسان کی مدد کرتے ہیں تو اللہ کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور وہ بے تحاشا مدد پیسے پھینکتا ہے آسمان سے، یقین ماننا۔ آپ کر کے تو دیکھیں، بیچارے بچے مر رہے ہیں بھوک کے مارے، اور ان کو بمبارمنٹ بھی ہو رہی ہے، وہ تو آپ نہیں روک سکتے، میں مانتا ہوں، وہ تو ظاہر ہے کہ وہ فورم ہی الگ ہیں، وہ یو این او کا فورم ہے، اور دوسرا اس میں گورنمنٹ بول سکتی ہے، لیکن انسانی مسئلے کو آپ اس طرح حل کر سکتے ہیں۔ آئیے آگے بڑھاتے ہیں قدم۔ تو میں اپنے ان دوستوں سے بھی کہوں گا کہ آپ اپنی آواز میری آواز کے ساتھ شامل کریں، اور ہم اگر میرے پاس کچھ لوگوں کا 50-100 آدمیوں کا گروپ بن گیا نا، تو میں ان شاء اللہ تعالیٰ لیٹر بھی لکھوں گا سب کو، ان جتنے لیڈرس ہیں، کہ بھائی آج اس طرح دواؤں کا ارینج کرو، اور پھر ہم ذمہ داری لیتے ہیں کہ ہم اس دواؤں کو کم از کم بھیجنے کی ذمہ داری تو ہم لے لیتے ہیں، کہ وہ ریڈ کراس کے تھرو ریڈ کراس کے حوالے کریں، اور پھر ریڈ کراس وہاں پہ پہنچائے۔ یہ ایٹ لیسٹ یہ تو ہم کر سکتے ہیں نا، باتیں نہیں بنائیں ہم صرف۔ میں یہی کہہ رہا تھا دوست کو، یار صبح سے شام تک یہی سنتے رہتے ہیں کہ عمران نے یہ کیا تو نواز شریف نے یہ کیا تو زرداری نے کیا، چھوڑ دو ان کو چیزوں کو، یہ پھر آپ تباہ برباد ہو جائیں گے۔ خطے کے اندر اپنی مدد آپ کرنی پڑتی ہے، وہ بھی ہمارے بچے ہیں، فلسطینی جو ہیں وہ بھی ہمارے بچے ہیں، انسان کے بچے ہیں۔ تو آئیے قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔